السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عارف علی یوسفزئی نیوز 99 کے ساتھ۔ جی میں موجود ہوں مورو مہران سٹیزن کلب میں، یہاں سے اسٹال لگوایا گیا ہے مہران سٹیزن کلب میں۔ یہاں پر جو ہے 10 کلو کا آٹے کا کٹا جو ہے وہ 650 روپے میں فروخت کیا جا رہا ہے، اور اس سے ہمیں بہت جو ہے سہولیات میسر ہوئی ہیں۔ آئے ہیں تو شہریوں سے پوچھتے ہیں جو اسٹال لگایا گیا ہے اس میں ان کا کیا کہنا ہے۔ جی جیسا کہ سندھ گورنمنٹ کی جانب سے سستے آٹے کا اسٹال تعلقہ مورو سٹیزن مہران کلب میں لگایا گیا ہے، جس میں عوام کو ریلیف کے طور پہ آج جو ہے پر ڈے 200 جو ہے کٹے آٹے کے لوگوں میں بانٹے جا رہے ہیں۔ لوگوں میں جو تمام خوشی کی ایک لہر ہے کہ سستا آٹا گورنمنٹ کی جانب سے 65 روپے کلو، پھر جو کٹا ہے وہ 10 کلو کا ہے 650 روپے کا دیا جا رہا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر سندھ گورنمنٹ کا یہی ریلیف اگر چلتا رہے گا تو وہ بہت شکر گزار ہوں گے، جیسا مہنگائی کا دور چل رہا ہے۔ یہ بہت اچھا اقدام ہے اسسٹنٹ کمشنر کا اور یہ جو ہے نا فلور مل اس کی جانب سے، لیکن افسوس سے یہ بھی کہنا پڑتا ہے تو 2 دن پہلے یہی آٹا آیا تھا، اسے عوامین نے بہت شکایت کی تھی کہ آٹا جو ہے تو خراب ہے اور جب ہم وہ استعمال کر رہے ہیں تو اس کے اندر سے بدبو آ رہی ہے، لیکن آج پھر سے یہ اسٹال لگا ہوا ہے، لیکن عوام یہاں پہ آٹا خرید رہی ہے اور عوام مطمئن ہے۔ ہم اس چیز کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ہاں، ہنا فلور مل والوں نے جو ہے آٹا وہ خراب لیا تھا، یہاں پہ اسٹاک لگایا تھا اور وہ خراب آٹا تھا، مگر شہریوں کی شکایت پہ اور خبریں چلنے کے نشر ہونے کے بعد جو ہے اے سی حسان ظفر صاحب نے فوراً ایکشن لیتے ہوئے یہاں پہ جو ہے اس کو کنٹرول کروایا، اور ابھی جو لوگ آٹا لے کے گئے تھے وہ واپسی بھی کر رہے ہیں اور جو دوسرے لوگ ہیں وہ بھی لے رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ملک میں جو ہے مہنگائی نے لوگوں کی کمر توڑ رکھی ہے اور آٹا بھی نہیں مل رہا ہے، تو اس وقت جب آٹا ہنا فلور مل کی جانب سے جو ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر مورو کی جانب سے یہاں مہران سٹیزن کلب میں ایک اسٹال لگایا گیا ہے، پہلے تو شکایت تھی لیکن آج جو آٹا دیا جا رہا ہے اس پہ ہنا فلور مل مالکان کا کہنا ہے کہ ہم نے اس پر جو ہے نا نوٹس لیا ہے اور اس وقت آٹا بالکل صاف اور صحیح دیا جا رہا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ہم اسسٹنٹ کمشنر احسان ظفر سے اپیل کرتے ہیں کہ یہ روز کی بنیاد پر یہاں پر اسٹال لگایا جائے، جس سے ہم غریب عوام 2 ٹائم کا کھانا کھا سکیں۔